بسم الله الرحمن الرحيم عزيز طلابة آجي همارا نصيح لمبر بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها فكان الله بما تعملون بصيرا إذا جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذا زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنون إلى إن آيات مباركة ترجمة ديك لجيه. يا أيها الذين آمنوا أي إيمان ولو اذكروا نعمة الله الله كإحسان پر جو نعمة الله عليكم الله كإحسان پر جا اتکم جب آئے تم پر جنوبی ان ان ہوا و جنودن ور ایسی فوجے لم تروہا جن کو تم نے دیکھا نہیں وکان اللہ بسیرا اور ہے اللہ تعالی جو کچھ جو کچھ تم کرتے ہو بصیرن دیکھنے والا فوقکم جب آئے وہ تم پر من فوقكم تمہارے اوپر سے اور من اسفل منكم اور نیچے سے تمہارے و اذ زاغت الابصار اور جب تیز ہو گئی و بلغت و القلوب الحناجر اور پہنچ کے دل گلوں تک و تظنون بالله ظنونا اور گمان کرنے لگے تم اللہ کے بارے میں طرح طرح کے گمان هنالك بدل المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا اس جگہ جانچ گئے مومنین و وزلزلوا زلزالا زل شدیدہ اور جنجوڑے بے جنجوڑنا سخت شدیدن سخت اب دیکھ لیجئے یہاں سے غزل احزاب کا تذکرہ شروع ہو رہا ہے اللہ رب العزت فرماتے ہیں یا یادین اے ایمان والو اللہ تعالیٰ کا اپنے اوپر یاد کرو یعنی وہ انعام جو اللہ تعالیٰ نے احزاب کے دن فرمایا جس کو یوم خندق کہا جاتا ہے یہ احد کے ایک سال بعد پیش آیا تھا یہ واقعہ غزو احد کے ایک سال بعد پیش آیا تھا اور جب تم پر بو سے لشکر چڑھائے تمام گروہ جس میں قریش غطفان بنو نظیر سب شامل تھے پھر ہم نے ان کے اوپر ایک آندھی بھیجی باد صبا جیسے نبی علیہ صلاحت وسلام نے فرمایا نو صرف بصاب کہ میری مدد باد صبا سے میری مدد فرمائی وہ جنوب اللہ تروہ اور ایسی فوج جن, جن کو تم جن جو تم کو نظر نہ آتی تھی یعنی وہ فرشتے تھے جن کی تعداد ایک ہزار تھی یعنی اللہ تعالیٰ نے صابہ کو یعنی انتہائی سرد سخت ہوا ان کے اوپر مسلط کر دیا جس نے ان کے اوپر یعنی کپ کپی تاری کر کے رکھ دیا تھا اور ان کے چہرے خاک آلود ہو گئے تھے اور فرشتوں کو یہ حکم دیا گیا تھا کہ انہوں نے یعنی ان کو خیمے کے رسیاں توڑ کر خیموں کو اکار پھینکا آگ بجھ گئی ہانڈیاں الٹ گئی اور گوڑے ایک دوسرے کے اوپر چڑھ دوڑے ان کے دلوں پر جو ہے نا کیا ہو گیا ری ہو گیا ملیکا نے ان کے لشکر کے گروہ میں نعرے کیا اور وہ بغیر لڑائی شکست کھا کے شکست کے گئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی عمد کی خبر سن کر سلمان فارسیس رضی اللہ تعالی عنہ سے کے ساتھ مشورہ کیا کہ خندقی کو دی تھی یعنی آپ علیہ السلام والسلام نے سلمان فارسی سے مشورے سے خندقی کو دی تھی پھر تیاری ان کے ساتھ تین ہزار مسلمانوں کو لے کر خندق کے اس طرف خیمے لگا دیے کفار اور آپ کے لشکر کے درمیان خندق حائل تھی بچوں اور عورتوں کو گڑوں میں محفوظ کر رکھ دیا یعنی محفوظ کر کے یعنی وہاں پر بٹھا دیا گیا تھا خوف شد، یعنی شدید خوف تھا قریش دس ہزار ان کے پاس قریش دس ہزار تھے اور بنی کنانا اور اہل تمامہ کے ساتھ ابو سفیان کی قیادت میں نکلے تھے اور غطفانیوں کی تعداد ایک ہزار تھی جن کی قیادت بن حسن فزاری کے پاس تھی ان کے ساتھ اہل نجد میں سے جوان کے کچھ جوان بھی تھے وہ بھی شامل تھے ادھر عامر بن توفیل حوازن کے لشکر لے کر آیا تھا یعنی یہود بن قریضہ اور بن نظیر بھی ان کی معینت کی تھی تو اسی طرح اس لشکر کی تعداد جو ہے نا چودہ سو یعنی چودہ سو چودہ سو سے یعنی چوبیس ہزار تک بتلائی جاتی ہے کہ چودہ یعنی چوبیس ہزار ان کی لشکر تھی ایک ماہ تک یہ دونوں لشکر آمنے سامنے پڑے رہے کوئی لڑائی نہ تھی بس کبھی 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 تیروں اور پتنوں کا تبادلہ ہوتا رہتا تھا یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ نے پھر آپ علیہ السلام والسلام کی مدد فرمائی وکان اللہ بِمَا تَعْمَلُونَ بسیرا اور اللہ تعالیٰ تمہارے اعمال کو یعنی اے مسلمانوں تمہارے اعمال کو خندق کے ذریعہ حفاظت اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی معاینت پر یعنی ثابت قدم رہنے کو بصیراً دیکھتے تھے یعنی دیکھتے تھے یعنی اللہ تعالیٰ کی روشنی یعنی جو کفار مانا یہ ہے کہ کفار جو بغاوت کر رہے تھے تو اللہ تعالیٰ یعنی اللہ تعالیٰ کی روشنی کو بجھانے کے لیے کوشات وہ اس کو دیکھنے والے تھے اب جو کفار کی جو لشکر تھا لشکر ای گفار اذ جاؤکم من فوقکم ومن اسفل منکم ومن اسفل منکم یعنی جب وہ لوگ تم پر چڑھ آئے یعنی مدینہ کے بالائی جانب سے یعنی اذ جاؤ من فوقکم مدینہ کے بالائی جانب سے یہاں پر اذ جاؤکم یہ ما قبل اذ جاؤکم سے بدل ہے اذ جاؤکم سے یعنی اذ جاؤکم یہ والا یہ ادجا عد سے بدل بن رہا ہے من فوقکم تمہارے اوپر سے یعنی وادی کے بلے جانب جو کہ مشرق تھی اور اسی طرح بنو عطفان حملہ عورتیں ومن اسفل منکم اور تمہارے نیچے سے وہ مین اس مین کو موتمارے نیچے کی طرف سے بھی یعنی وادی کے نیچے مغرب جانب تھی اس طرف سے قریش حملہ اور تھے وہ جبکہ آنکھیں کولی کی کولی رہ گئی تھی یعنی حیرانی کی وجہ سے اپنے دیکھنے کے انداز اور طریق سے پیر گئی تھی یا یہ کہ ہر چیز سے موڑ چکی تھی وہ سوائے اپنے دشمن کے اور کسی کی طرف دیکھتے ہی نہ تھی کیونکہ گھبراہٹ اور خوف شدید تھا وہ بالاغتل قلوب الحناجر جر القلوب الحناجر اور کلے یعنی کلے جے منہ کو آنے لگے تھے یعنی منہ تک پہنچے تھے الحنجر یعنی حلقوم کا انتہائی حصہ حلقوم یعنی حلقوم کے وہ رگ جس سے کانا اور پانی وغیرہ پانی وغیرہ اندر جاتا ہے یعنی علماء کے قول ہے کہ خوف کی وجہ سے پیپڑے پھول جاتے ہیں اور پیپڑوں کے پھول جانے کی وجہ سے دل اوپر کو حلق کی طرف اٹھنے لگتا ہے یہ ہے ایک قول یہ بھی ہے کہ اس طرح قلب کی یہ ایک مثال ہے وہ حقیقتاً حلق حلق کو نہ پہنچے لیکن روایت میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ وسلم مسلمانوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عارض کیا کہ دل حنجرہ تک پہنچے ہوتے ہیں کیا کوئی ایسا کلمہ ہے جو ہمیں کہے آپ نے فرمایا اس طرح کہو اللہم استر عوراتنا و آمن روعاتنا تو یہ کلمہ جو ہے نا وہ آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ کلمہ دوراؤ تظنون بلّہ ضنون اور تم لوگ اللہ تعالیٰ کے ساتھ طرح طرح کے گمان کر رہے تھے یعنی ایمان والوں کو خطاب ہے ان میں کچھ انتہائی مضبوط دل اور ثابت الاقدام تھے بعض کمزور کچھ منافق یعنی اولگر نے گمان کیا کہ یہ اللہ تعالیٰ کی ازمائش ہے بس اس میں پھسل جانے سے ڈرے اور ازمائش کو اٹھانے میں کوئی کمزوری نہ واقع ہو جائے پچھلوں نے وہ گمان کیا جو ان کے متعلقہ بیان کیا گیا ہنالکا، ہنالکا المؤمنون و جب منافق، یعنی, یعنی ہنال یعنی اس موقع پر یعنی اس کے دیکھو اس موقع پر ایمان والوں کا امتحان لے گیا ایمان پر ثابت قدم رہنے کا امتحان لے گیا شدیدہ و اور ان کو سخت چنجوڑا گیا یعنی خوف کے باعث ان کو خوب یعنی يعني ہلایا گیا سخت <applause> ان يعني سخت ازمائش میں ان کو مبتلا کیا گیا زلزالا شديدا وَإِذْ يَقُولُ الْمُنَافِقُونَ وَالَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ مَرَضٌ مَا وعدنا اللَّهُ وَرَسُولُهُ إِلَّا غُرُورًا اور منافق اور وہ لوگ جن کے دلوں میں مرض ہے یوں کہہ رہے تھے یعنی وہ عید یقول المنافقون اور جب وہ لوگ جو جن کے دل میں کیا ہے بیماری ہے فِي قُلُوبِ مَرَضٌ ان کے دل میں بیماری ہے مرض ہے وہ کیا کہہ رہے تھے مَا واحد اللَّهُ وَرَسُولُهُ کہ ہم سے اللہ نے اور اس کے رسول محض دوکہ کا یعنی دوکہ کا وعدہ کر رکھا تھا اللہ غرورہ صرف دھوکہ کا وعدہ کر رکھا تھا وہ عید منہم پہلے آپ ان آیاتوں کو سمجھ لیجئے پھر انشاءاللہ ہم نیکسٹ میں پڑھیں گے وَإِذْ يَقُولُ الْمُنَافِقُونَ وہ جب منافق کہہ رہے تھے وَإِذْ يَقُولُ کا اس کا عطف جانا ما قبل اذ پر عطف اس کا ہو رہے وَالَّذِينَ فِي قُلُوبِ مَرَضٌ اور وہ لوگ جن کے دلوں میں بیماری ہے اے قول یہ ہے کہ منافق منافقینوں کا ہی وصف ہے جو وہ کے ساتھ اس طرح لائے گئے جیسا کہ اس قول میں ہے الى الملک القوم و الحمام وغیرہ اس قول میں مذکور ہے دیکھو یہاں پر اس کا پہلے اس پر عطف ہے والذین فی قلوب مردن اور وہ لوگ جن کے دلوں میں بیماری ہے ایک قول یہ ہے کہ یہ منافقین کا وصف ہے اور دوسرا یہ کہ جو وہ کے ساتھ اس طرح لائے گیا جیسے کہ اس قول میں ہے الى الملک القوم و ابن الحمام تو الملک القوم ابن الحمام سے ایک ہی شخص مراد ہے ایک قول یہ ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں جن کو جن کو دین میں کوئی سمجھ بوجھ نہ تھی یعنی منافقین ان کو شبہات میں ڈال کر اپنی طرف مائل کرتے تھے ماوا اللہ و ما ماواً اللہ ورسول اللہ غرورا اور ہم سے اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے محض دھوکہ ہی کا وعدہ کر رکھا ہے تفسیری روایت میں ہے کہ معتب بن قشیر نے جب مختلف گروہوں کو دیکھا تو کہنے لگا کہ محمد تو ہمیں فارس اور روم کے فتح کے وعدے کرتا ہے اور ہمارا حال یہ ہے کہ خوف کی وجہ سے قزۂ حاجت کے لیے نکل نہیں سکتے یہ وعدہ کیا ہے محض دھوکہ ہے دیکھو یہاں پر یعنی اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا وعدہ فریب تھا انہوں نے یہ کہا منافیق رسول اللہ کہ عرورہ اللہ اور اس کا رسول کا وعدہ یہ تو صرف دھوکہ ہے تو اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ یاد کرو جب منافقوں اور جن کے دلوں میں یعنی کینہ اور بغض ہے تو یہ ان کو دیکھو دونوں کا ایک ہی واقعہ ان دنوں میں آپ اس اس کو یوں سمجھ لے کہ ان دنوں میں جس وقت خندک تھا تو ایک واقعہ پیش آیا وہ یہ تھا کہ ایک جس وقت خندق کود رہے تھے تو ایک سخت چٹان سامنے آگیا تھا زمین میں تو کودال کام نہیں کر رہا تھا صحابہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے صورتحال عرض کی تو آپ نے خندق میں اترے اور اس چٹان جو سخت جگہ پر کودال مارا تو وہ جگہ ریت ریت ہو گیا تھا وہ ٹیک ہو گیا تھا مسند احمد بن حنبل میں اور اسی طرح نسائی میں ایک روایت میں یہ اضافہ بھی ہے کہ آپ علیہ السلام نے جب پہلی بار بسم اللہ کہہ کر کدال ماری تو وہ چٹان ایک تہی ٹوٹ گئی پھر آپ نے فرمایا اللہ اکبر مجھ کو ملک شام کی کنجیاں دی گئی اور خدا کی قسم شام کے سرخ محلوں کو اس وقت میں اپنے آنکھوں سے دیکھ رہا ہوں پھر آپ نے دوسری بار کودال ماری تو دوسری تہائی حصہ ٹوٹ کر گرا پھر آپ نے فرمایا اللہ اکبر فارس کی کنجیاں مجھے عطا ہوئی خدا کی قسم مدین کے قصر ابیس کو میں اس وقت اپنے آنکھوں سے دیکھ رہا ہوں تیسری بار آپ علیہ السلام والسلام نے بسم اللہ کہہ کر کو دال ماری تو بقیہ چٹان ٹوٹ گئی تو آپ نے فرمایا اللہ اکبر یمن کی کنجیاں مجھے عطا ہوئی تو خدا کی قسم صناح کے دروازوں کو میں اپنے آنکھوں سے اس جگہ کھڑا ہو کر دیکھ رہا ہوں تو یہ ایک واقعہ پیش اس میں آیا تھا پھر آگے ان آیاتوں میں منهم یا احل مقام یہاں سے آگے بھی بعض منافقین کے حالات بیان ہو رہے ہیں تو انشاءاللہ اس کو ہم نیکسٹ درس میں پڑھیں گے